अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान यासी। आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे मौजूदा सियासी सूरत-ए-हाल के हवाले से। आज अदालत में भी मियां नवाज शरीफ के जो अदालती मामला चल रहे हैं उस पर भी जो सिलसिला जारी रहा। उसके साथ साथ मुल्क की सियासत की बात करें तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने एक बार फिर दीगर सियासी जमातों को जो कि माजी में उनके इत्तेहादी रहे, PDM का हिस्सा रहे, दोबारा से उनके साथ मुशावरत का भी फैसला किया है। आज हम आम शहरियों से बात करेंगे कि वो सारी सूरत-ए-हाल के बारे में क्या कहते हैं, उन्हें क्या लग रहा है कि आने वाले दिनों में सियासी मंजरनामा क्या बनने जा रहा है या फिर वो किस को ज़्यादा प्रेफर करने जा रहे हैं। हम इसके साथ साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो यहाँ की लीडरशिप है, मकामी लीडरशिप, उनके पास भी जाएंगे, उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे कि उनकी पार्टी के जानिब से भी क्या उनको इंस्ट्रक्शन दी गई हैं और क्या मियां नवाज शरीफ की वापसी के बाद क्या पार्टी दोबारा से कम बैक उस तरह से कर सकेगी जिस तरह से नून लीग माजी में जनूबी पंजाब में मेन सीटें जीतती नज़र आती थी। तो इस सारी सूरत-ए-हाल में हम बात करेंगे। हम इस वक्त मौजूद हैं मुल्तान के इलाके गुलदाश्त में और यहाँ पर हम ज़रा लोगों से बात करेंगे। एक शहरी यहाँ हमारे साथ मौजूद हैं। भाईजान क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शान है। नवाज शरीफ आ गए हैं वापस, तो क्या लगता है उनकी वापसी के बाद सियासी सूरत-ए-हाल किस हद तक बेहतर हो जाएगी या कोई आम आदमी को फायदा? मियाँ साहब को हमारी अपील है कि महंगाई पे थोड़ा कंट्रोल करवाए। नवाज शरीफ साहब तो अभी काबू नहीं पा सकते, वो तो अभी बाहर बैठे हैं। फिर इलेक्शन होगा, फिर अगर वो जीतते हैं, उनको इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिलती है, फिर प्राइम मिनिस्टर बनते हैं या उनकी पार्टी, तब जाके फैसला होगा। सर आपकी बात बिल्कुल सही कह रहे हो आप कि इसमें देखो अब नवाज शरीफ की हुकूमत नहीं है, निगरान हुकूमत ने एकदम 40 रुपये पेट्रोल क्यों गिराया? निगरान हुकूमत की शख्सियत है कोई? आप कहते हैं कि ये खाली दिखाया गया मियाँ साहब की, लॉलीपॉप दिया गया वहाँ को, ठीक है ना। तो कहते हैं हमने मईशत को बेहतर कर लिया। ये अब मुझे बताओ 15 दिन पड़े हो हमारी हुकूमत चेन में, MS वालों से कर्जा लेके हम बाहर चले जाएं, बिजलियों के बिल उनको पता कितने आए हुए हैं घरों के। एक मजदूर का बिल 10,000 रुपये, जो 200 रुपये कमाने वाला, बच्चों का दूध बनाए या आटा लेके जाए या चीनी लेके जाए या घी लेके जाए बच्चों के, जिस मजदूर ने 500 कमाना उसके घर का बिल आ गया 12,000 रुपये का, वो क्या कर सकेगा? परेशान हो रहे। कुछ लोग ऐसे अपने बच्चों को बेच के बिल पे किया है, औरतों ने अपने कांटे बेच के बिल पे किया है। नवाज शरीफ को तो पता नहीं है ना, वो तो चले गए लूट के, अब दोबारा है। देखो अब वो बिल जो लेके आए 2013 का बिल दिखाया, हाँ जी मैं इतने बिल में अलग करूँगा, ये करूँगा। लिहाजा देखें हुकूमत उन्हीं की है, सीरियत उन्हीं की है। नवाज शरीफ की हुकूमत, नवाज शरीफ ने अपने बंदा बैठा रखा। अब मुझे थोड़ा सा सवाल जवाब आप मुझे दो, 40 रुपये पेट्रोल निगरान हुकूमत ने किसके कहने से गिराया? इतनी नहीं है ना किसी की। तो आपके नवाज शरीफ के कहने पे हो रहा है? हाँ बिल्कुल। क्या हाल है जी आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह। क्या करते हैं आप? मजदूरी करते हैं। कितनी बार वोट दिया है आपने? मैंने तकरीबन 10-15 बार दिया है। 10-15 बार। क्या सोच होती है वोट देते हुए? हमें तरक्की होगी। तो क्या लगता है उसके बाद जो जिन उम्मीदवारों को आप वोट देते हैं तो वो कितना काम करते हैं? हमें तो आज 5 दिन हो गए, हमने 300 रुपये कमाए हैं आज। तो आप कहते हैं कि आप अपना जो आपका कौमी फरीज़ा है वोट कास्ट करने का वो पूरा करते हैं, लेकिन आपको काम वगैरह नहीं मिलता? कारोबार नहीं है भाई, कारोबार नहीं, ले भी नहीं जाता। डब्बे खड़े। मियां नवाज शरीफ वापस, अच्छा जी, वो कह रहे हैं कि मैं संभालूंगा अगर मुझे मौका मिलता है, तो क्या लगता है अवाम मौका देगी? ये अल्लाह बेहतर जानते भाई, हम लोग अवाम है ना, हम परेशान से कुछ बात भी नहीं कर सकते। हाँ जी, आप कह रहे हैं कि हाँ वोट मांगने आए, बैठे हमारे साथ, फिर सोचेंगे किसको देना है वोट। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। क्या हाल है, आप क्या करते हैं? ਅਸੀਂ ਵੀ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਯਾਰਾ ਜਮਾਤ ਦੇ, ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਫਜ਼ਲ ਰਹਿਮਾਨ? ਹੁਣ ਕੱਲਾ ਆ ਗਿਆ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਬਿੱਲ ਲੈ ਕੇ। ਖਾਨ ਵੀ ਛੱਡੇ ਨਾ, ਫਿਰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜੇ ਨਾ, ਫਿਰ ਮਜ਼ਾ ਹੈ। ਹਾਂ ਕੱਲਾ ਐਵੇਂ ਤੇ ਨਹੀਂ, ਕੱਲਾ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਤੇ ਫਿਰ ਸ਼ੇਰ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਾ ਹੋਈ, ਇਹ ਤਾਂ ਕਬੂਤਰ ਮੰਡੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੋਈ। ਇੱਕ ਕਬੂਤਰ ਨੂੰ ਫਿਰ ਆਪ ਜਦੋਂ ਆਪ ਢੱਕਿਆ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਅਹਿਸਾਸ ਭੁੱਲ ਗਿਆ। ਉਵੇਂ ਹੁਣ ਖਾਨ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਵੇ ਫਿਰ ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਬਰਾਬਰ ਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜੇ, ਉਹਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਏ ਕਿ ਯਾਰਾ ਜਮਾਤਾਂ ਕਿੱਥੇ ਨੇ, ਫਜ਼ਲ ਰਹਿਮਾਨ ਕਿੱਥੇ ਵੇ। ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਜਹਾਜ਼ 'ਚ ਉਤਾਰਿਆ ਸੀ ਮਰੀਮ ਨਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਤੇ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਵਕਤ ਭੁੱਲ ਗਏ। ਹੁਣ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਵੇ, ਖਾਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਵੇ, ਫਿਰ ਬਰਾਬਰ ਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ। सबको मौका मिले, फिर मैदान सजे, फिर आवाम जिसको वोट दे। ਹਾਂ ਬਰਾਬਰ ਦਾ ਇਨਸਾਫ ਬਰਾਬਰ ਦਾ ਹੋਵੇ। ਹੁਣ ਪਹਿਲੇ ਹੁਣ ਜਾਇਜ਼ ਦਾ ਟੈਕਸ ਸਾਨੂੰ ਦੇਣਾ ਪੈ ਗਿਆ, ਸੀਮਾ ਬੰਦ ਕਰਨੀ ਪੈ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਹੁਣ ਫਲਾਣਾ ਟੈਕਸ, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਟੈਕਸ ਭਰ ਦਈਏ ਨਾ, ਸਾਨੂੰ ਫਿਰ ਵੀ ਸੁੱਖ ਦਾ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਖਾਣ ਦੇਣਗੇ। बराबर इलेक्शन लड़े आके। इलेक्शन लड़ना है मियाँ साहब में तो फिर बराबरी का होना चाहिए, सब जमातों को मौका मिलना चाहिए। आपका क्या नाम है? मोहम्मद शाहिद। मोहम्मद शाहिद, करते क्या हो? मैं इधर काम करता हूँ। काम करते हो आप? अपना वोट कास्ट किया है कभी? जी जी, वोट कास्ट किया। अभी क्या सोचा है आपने? सियासी मंजरनामा कैसा लग रहा है आपको? बहुत बुरा लग रहा है। क्या बुराई लगी इसमें?
یہ آپ کے سامنے ہی حالات، اتنی مہنگائی ہوئی ہے، غریب عوام پس رہی ہے، عوام کے پاس کام ہی نہیں ہے، کام کرنے کے لیے کہاں جائے عوام؟ کافی عرصے سے، کئی مہینوں سے سیاسی جماعتیں خاموش تھیں، اب میاں نواز شریف واپس ہیں تو نون لیگ نے کہا ہے کہ ہم کم کریں گے، تو آپ کو لگتا ہے کہ نون لیگ کے پاس ایسی قیادت ہے جو مہنگائی کم کر لے؟ جنہوں نے آج تک نہیں کیا وہ اب کیسے کریں گے؟ ملک کا سارا پیسہ لوٹ کے باہر چلے گئے ہیں، اب وہ واپس آ گئے ہیں، جب خان اندر چلے گیا، جب خان تھا تب کیوں نہیں آئے؟ اب اس کو اندر کر دیا جیل کے اندر، اب اس کو بلا لیے تم آ جاؤ، یہ اب یہ دیکھو فلسطین والا، اب اس کے اوپر کوئی نہیں آواز اٹھا رہا۔ نہیں، میاں صاحب نے تو جھنڈا بھی اٹھایا ہوا تھا یار۔ جھنڈا اٹھانے سے کیا ہوتا ہے؟ کچھ کر کے دکھائیں نا، کچھ کر کے دکھائیں۔ جھنڈا تو میں بھی اٹھا سکتا ہوں، لیکن میاں آپ کہتے ہیں آواز اٹھائیں، اس پہ آواز اٹھائیں، ان کی ہیلپ کریں، ان کی مدد کریں۔ مدد کریں۔ کیا حال ہے بھائی؟ نواز شریف صاحب کو آنا چاہیے، آ گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور ہر قیمت پہ۔ جب وہ تھے یہ پوزیشن پاکستان کی نہیں تھی، مہنگائی نہیں تھی، بھوک نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھا، لیکن یہ ہے کہ ان کا آنا بہت ضروری ہے۔ ہم پھر چاہیں گے، اللہ کو فریاد کریں گے، یا اللہ ان کے حق میں جو ہی ہو بہتر ہو، وہی پاکستان کے پرائم منسٹر بننا چاہیے انہیں۔ وہ تو عوام نے منتخب کرنا ہے نا، آپ لوگوں نے ووٹ دینا ہے، آپ جس کو عوام ووٹ دے گی وہ بن جائے گا۔ جی ہاں بالکل جی، ان کو آنا چاہیے۔ اتنی مہنگائی ہم نے زندگی میں نہیں دیکھی۔ میری عمر 55 سال ہے، 55 سال کی عمر سے بچپن سے لے کے آج تک کوئی چیز گرتی نہیں، اٹھ جاتی ہے، 2 دن کم ہوتی ہے پھر ڈبل ہو جاتی ہے۔ 55 سال ہے، میاں صاحب 3 بار پرائم منسٹر رہے ہیں، تو ان کا دور کیسا تھا؟ اچھا دور تھا، بہت اچھا دور تھا، مہنگائی نہیں تھی، مسئلہ نہیں تھا، خود چل کے جاتے تھے لوگوں کے پاس، وہ کہتے تھے کہ کیا مسئلہ ہے تم لوگوں کا، خود اسپیشل ان کے پاس طیارے پہ انہیں ملنے جاتے تھے ان غریب لوگوں کو۔ لیکن یہ پوزیشن ہے کہ ان کا آنا بہت ضروری ہے۔ صاحب نے کچھ بھی نہیں کیا، وہ یہی کہتے رہے ایک بار مجھے آنے دو، ایک بار آنے دو، پاکستان بدل دوں گا۔ ایسے بدلا انہوں نے کہ منسٹروں کو بھی بدنام کر دیا انہوں نے۔ یہ تو کوئی بات نہ ہوئی نا سر۔ آپ بھی کیا رہے ہیں؟ میرے خیال میں گورنمنٹ جو ہے وہ سلیکٹڈ نہیں ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، اپنے عوام کے ووٹوں سے بن کے آئے۔ عوام جسے منتخب کرے اسے آنا چاہیے، اور وہ جو آئے وہ عوام کو دیکھے کہ ان کے کیا مسائل ہیں۔ آپ ووٹ کو عزت ہو کی بات کر رہے ہیں؟ میں کسی پارٹی کا بیان نہیں پارٹی کا بیان نہیں، لیکن ووٹ کو میرے نزدیک جو عوام جسے منتخب کرے اسے آنا چاہیے۔ ایسے ہی آپ بھی یہ سمجھتے ہیں ہمارے ہاں جو سیاسی صورتحال ہے، کوئی آپ کو بہتری دکھائی دے رہی ہے، یا پھر جس طرح بھائی نے کہا کہ سلیکٹڈ نہیں ہونا چاہیے، الیکٹڈ ہونا چاہیے؟ سب سے پہلے تو بھائی جان ملک میں بدتمیزی نہیں ہونی چاہیے، بد اخلاقی نہیں ہونی چاہیے۔ خان نے آ کے سب سے پہلے اس ملک کے اندر یہ چیز چڑھائی ہے، ہر چھوٹا بڑا ایک دوسرے سے بدتمیزی کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، سیاست ہے، سبھی کرتے ہیں، لیکن کم از کم ایک لحاظ ہونا چاہیے۔ ہر کسی کو بدتمیزی سکھائی ہے اس نے، ہم سب نے اپنی اپنی محنت کرنی ہے، لیکن ایسا انسان ہو جس کی وجہ سے معاشرے میں بگاڑ نہ آئے، معاشرے میں توڑ نہ آئے۔ اب ہر سیاسی لیڈرشپ اپنی زبانوں کو کنٹرول میں کنٹرول کرے، اس کا بہت اثر آپ کے سامنے ابھی دیکھ لیں، جہاں آپ چلے جائیں بدتمیزی کے علاوہ کوئی بات نہیں، ہر کوئی ایک دوسرے سے بدتمیزی کرتا ہے، اور اس نے آ کے یہ سکھلائی ہے۔ کم از کم پہلے یہ نہیں تھا۔ ایک دوسرے کو چور کہنا، ایک دوسرے کو غدار کہنا، اس طرح کی نہیں ہونا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ انسان اپنے کام سے ڈیلیور کر کے دکھائے۔ دوسرے جو ہیں انہوں نے کچھ ڈیلیور کر کے دکھایا، اس نے 3 سال 4 سال لوگوں کے اوپر بس زبان ہی چلائی ہے، کام کرتا، لوگ اس کے کام سے متاثر ہوتے، خود بخود ہی سب اس کو چاہنے والے بن جاتے۔ یہ کیا ہوا، اس کو گالی دے، اس کو گالی دے، اس کو گالی دے، کام کچھ کر کے نہیں دکھایا۔ یہ آپ کے سامنے ہے کہ ہماری قومی لیڈرشپ کو کم از کم اپنے الفاظ کا چناؤ دھیان سے کرنا چاہیے۔ کیا حال ہے آپ؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا کرتے ہو آپ؟ میں اسٹڈی کرتا ہوں، اسٹڈی کون سی کلاس میں؟ میں بی ایس آئی ٹی کر رہا ہوں۔ آپ کا آئی ڈی کارڈ بن گیا؟ جی سی این آئی سے ووٹ بھی آپ کا کاسٹ ہونے والا ہے؟ بے شک، میں نے تو ووٹ ہو گیا ہوں اس قابل، تو ویسے 21 ایج ہے میری یار۔ اس بار آپ ووٹ بھی کاسٹ کریں گے، تو کیا لگتا ہے آپ کو، کس کو آپ آزمانا چاہیں گے؟ آزمانا کیا ہے، اب تو ہم تو ویسے بھی کہہ سکتے ہیں کہ ان سے تو بہتر ہے خان صاحب، جن کو انہوں نے اندر بٹھایا ہوا ہے نون لیگ کے، تو ہم شروع سے ہاں اگر یہ اپنا سکہ بٹھا سکتے تھے، چور بن کے باہر چلے گئے ہیں، اگر مہنگائی سے کم کرتے، سستا کرتے، سب چیزیں اپنا نام یہ بنا سکتے تھے۔ اب جب الیکشن ان کو پتہ ہے نزدیک آ رہے ہیں، تو اب یہ واپس آ گئے ہیں۔ یہ تو نہیں ہوگا نا، مشکل وقت میں جب پاکستان کو ضرورت تھی ان کی، تب یہ ملک چھوڑ کر بھاگے ہیں، اور اب یہ چہیتے بن کر آ گئے ہیں، انہوں نے پیٹرول کم کیا ہے، اس کا کیا فائدہ؟ 2 روپے کم کرتے ایک دم سے 30-40 روپے بڑھا دیتے ہیں۔ تو کم کیا یار، 40 کم کیے تو ابھی آ کے دیکھے تو صحیح، ان کے الیکشن کے دوران تو یہ کم کریں گے، پہلے بھی تو ایسا جب اترے تھے، اس سے خان کی عمر سے پہلے نے انہوں نے پیٹرول کم کر دیے تھے، کیا کہ اس کو اوپر آ گیا تھا سارا کچھ۔
اب ان کے دیکھیں نا جب نواز شریف صاحب گئے تھے تو عمران خان کی حکومت تھی تو ایک پیدا ہوتا بچہ بھی 1.5 لاکھ روپے کا قرضہ ہی تھا آتے وقت میں. عمران خان کے ہوتے ہوئے ہمیں یہ سہولت تھی کہ ہم یہ آزاد پاکستانی کہنے کے نا حقدار تھے کہ ہم آزاد ہیں، یہ ہم کہہ سکتے تھے. تو ہم آزاد ہیں یار. ابھی ہم کیا آزاد ہیں؟ اب دیکھیں جتنے قرضے انہوں نے لیے ہوئے ہیں، شہباز شریف صاحب قرضے لے کر گئے، انہوں نے اپنا نمائندہ بٹھا دیا ہے. IMF سے مجید خان صاحب نے کیا تھا نا پہلا. جی وہ تو کیا تھا. اب دیکھیں نا قرضائی اتنے تھے، انہوں نے کچھ تو کم تو کر دیا نا. جو بیرونی حکومت ہے جو ڈرتے تھے پاکستان سے ڈیزل وغیرہ لینے سے، ان کے جانے کے بعد خان صاحب بہتر حال ہے. خان صاحب بیٹا ہے اور ہمارے سارے ووٹ خان صاحب کے ہیں، چاہے وہ اندر ہے باہر ہیں، ہم ان کے سپورٹر ہیں اور PTI زندہ باد، ہم یہی کہیں گے. بھائی خان صاحب ہم ذرا آگے چلتے ہیں. کیا حال ہے جی آپ کے؟ آپ کی کیا رائے ہے آج کل ملک میں جو سیاسی منظرنامہ ہے؟ ہماری رائے یہ ہے جی بھائی جی، پہلے تو یہ ہے کہ یہ مسلمان ہیں، جب آتے ہیں تو حلف لیتے ہیں جی ہم پولیس والے سے لے کے اور بادشاہ تک کہ بھائی ہم جو ہے نا اچھے کام کریں گے، ملک کا ساتھ دیں گے، غریب کا ساتھ قانون پہ عمل کریں گے. قانون میں عمل کریں گے اور غریب کا ساتھ دیں گے. سمجھ ایک تو یہ بات. دوسری بات یہ ہے کہ دکانداروں پہ آج لینے جاؤ 5,500 خرچہ ہے اور 2 دن بعد جاؤ کہ چیز بڑھ گئی بھی، جو چاچی لے کے آیا ہے اس کا ریٹ بڑھا لیں. ان پہ بھی تو دیکھو نا، لوگ اسٹاک کر لیتے ہیں پھر خود پیسے کما لیتے ہیں لیکن عام آدمی رول جاتا ہے. عام آدمی رول جاتا ہے. اب دیکھو نا جی یہ کچھ نہیں بنتا. یہ 2 دن میں تو اس کے ریٹ بڑھایا جو تو تاجی لے کے آیا، تاجی جو لے کے آیا. لگ رہا ہے کہ ابھی جو حالات بن رہے ہیں میاں صاحب بھی آ گئے ہیں واپس، تو اگلی جو حکومت بنے گی الیکشن کے بعد تو وہ تھوڑا خیال کرے گی. دیکھو جی بات پتہ کیا بات یہ میں 71 سے حصہ لے رہا ہوں. بات یہ ہے کہ یہ ساری دنیا میں سب چور چور، کوئی چھوٹا کوئی بڑا چور، سارے اسی چکر میں لگے پڑے ہیں. عمریں تھوڑی ہوگی، کوٹھیاں پکی ہوگی اور کیا نام ہے بےایمانی ہوگی. تو بات یہ میرے بھائی انہوں نے کیا کرنا ہے، میرے رب نے کرنا ہے. سن رہے بات کو سر؟ 1 منٹ بھائی 1 منٹ. میرے رب نے کرنا ہے، انہوں نے کچھ نہیں کرنا. جب 1 روپے کلو آٹا تھا، 14 کلو آٹا تھا، تو جب کیا نام ہے وہ جب بھی عوام کھا رہی تھی. اب 200 روپے کی 150 کلو آٹا جو ہے اب بھی کھا رہی ہے، رب تو پورا کر رہا ہے. انہوں نے کیا کرنا؟ یہ اپنے ایمان پہ ہمیں کوئی توقع نہیں ہے. نہیں بھائی نہیں، تو کوئی توقع نہیں ہے، کوئی توقع نہیں ہے. کوئی توقع نہیں ہے. جی آپ نے ہم ذرا آگے بات کر. کیا حال ہے آپ کے؟ السلام علیکم. کیا کرتے ہو آپ؟ میں جاب کرتا ہوں. آپ جاب کرتے ہیں، کیسی جا رہی ہے جاب؟ شکر ہے الحمدللہ. یہ ذرا یہاں پہ آ کے بتائیں تو آپ نے کبھی کوئی ووٹ وغیرہ کاسٹ کیا؟ نہیں سر، ابھی نیا ID کارڈ بنا. ابھی ارادہ ہے آگے ووٹ دینے کا؟ ہاں جی انشاءاللہ. کیا لگتا ہے جو ملک کے حالات چل رہے ہیں، کیا لگتا ہے کون سی لیڈرشپ ایسی ہے جو ملک کو بہتر چلا لے گی؟ سر جی ابھی تو مہنگائی جا رہی ہے، غریب کی روٹی بھی بہت مہنگی ہو گئی ہے. مہنگائی اتنی ہے، اب اتنی تو مہنگائی نہیں ہونی چاہیے. غریب بندہ کہاں جائے، بچوں کو پالے، مکان جس پہ کرایہ پہ ہو وہ اکیلا بندہ کہاں جائے گا. جس کا ایک جی کمانے والا ہو، 7 کھانے والے ہو، وہ کیسے سرکٹ ریڑے گا اپنا. شادی برات بھی ہوتی ہے، غمی بھی ہوتی ہے، یہ کہاں جائے گا. ایسا سسٹم تو نہیں چلتا پاکستان. سیاسی لیڈرشپ سے توقع ہے؟ نہیں توقع نہیں. ہم کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک، اللہ کا شکر. کرتے ہیں ہم ادھر مزدوری کرتے ہیں. مزدوری کرتے ہیں. سنائیں کیسے چل رہا ہے کام کاج؟ بس اللہ کا شکر ہے. جی کیا لگتا ہے جو آنے والے دنوں میں حالات چل رہے ہیں، ملکی حالات چل رہے ہیں، تو عام آدمی کے لیے بھی بہتری کی توقع دکھائی دے رہی ہے؟ یہ دیکھو نا، جو آپت سیاسی دو آپت لڑ رہے ہیں نا، یہ عوام غریب کا نقصان ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، مہنگائی ہو رہی ہے. اب 30 روپے کم کرتے ہیں تو 40 روپے بڑھا دیتے ہیں. اب جو دیکھو نا، اب غریب لوگ کیا کرتے ہیں. عام آدمی کی بات کہیں نہیں ہو رہی. نہیں، عام آدمی کی بات کہیں نہیں ہو رہی. یہ آپ نے گفتگو جانی. ہم ذرا آگے بھی چل لیتے ہیں، ان سے بھی بات کریں گے. ملک کے حالات کیسے جا رہے ہیں؟ ملک کے حالات تو اچھے نہیں ہیں، آپ کے سامنے ہیں. مہنگائی دیکھیں، یہ جو غریب لوگ یہاں سارا دن بیٹھے ہوتے ہیں مزدور، اور بیچارے ایک وقت کی روٹی کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں. یقین کرو ان کی پوری دیکھ کے ترس آتا ہے لوگوں کو کہ جتنی مہنگائی ہو گئی ہونی نہیں چاہیے. آپ کو نظر آتی ہے کہ حالات بہتر ہوں گے؟ دیکھو اللہ تعالیٰ بہتر کر دے تو کر دے، باقی نظر تو نہیں آ رہا ہے. نہیں ہے. ابھی آپ دیکھیں نا، کچھ دن پہلے کہہ رہے تھے جی نواز شریف آ رہا ہے اور وہ آ کے کوئی حالات بہتر آئے ہو. کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا. کوئی چیز سستی ہوئی ہے؟ ایک خالی پیٹرول کے اوپر انہوں نے تھوڑی سی سبسڈی دے کے لوگوں کو پیٹرول بڑھاتے ہیں، پیٹرول کم کرتے ہیں تو ادھر سے گیس بڑھا دیتے ہیں، بجلی بڑھا دیتے ہیں. آنکھوں میں مٹی دھول رہے ہیں اور کچھ نہیں. برابر کر لیتے ہیں. برابر کر رہے ہیں، وہ اپنا حساب پورا کر لیتے ہیں. غریب بس ہم نے تو صرف پیٹرول کو دیکھ رہے ہیں نا غریب، ہمیں دوسری طرف نظر نہیں ہے نا. باقی چیزیں بھی تو ہیں نا ساری. دیکھیں کھانے پینے کے اشیاء ہیں، وہ بھی تو کم ہونی چاہیے نا. وہ بھی یقیناً کم ہونی چاہیے. آپ نے گفتگو جانی. ہم مزید بھی ذرا لوگوں سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہے گا. ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد.
ویلکم ایک ناظرین، جس طرح اپنے عوام کی رائے جانی، ہم مزید بھی ذرا لوگوں سے جانتے ہیں کہ وہ موجودہ حالات کے بارے میں کیا کہتے ہیں، ان کے کیا خیالات ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیا حال ہے آپ کے؟ ٹھیک ٹھاک شکر ہے. کیسا چل رہا ہے کام کاج؟ اللہ کا شکر ہے، بس گزارا کر رہے ہیں. چلے ماشاءاللہ. وہ نواز شریف صاحب آ گئے ہیں واپس، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر انہیں موقع ملا تو وہ حالات بہتر کر لیں گے. لگتا ہے کہ کر لیں گے یا پہلی والی باتیں ہیں؟ دیکھو جی، ساروں کی باتیں ہم نے تو کما کے کھانا، پھر بھی وہ تو سب نے کما کے کھانا، لیکن وہ ہوتا ہے نا، حکومت آتی ہے، وہ عوام کو ریلیف دیتی ہے، بجلی کے بل کم کرتی ہے، مہنگائی کم کرتی ہے. آپ کو لگتا ہے وہ کر لیں گے؟ جی اچھا ہے، نیک جزا دے اللہ پاک، کر لیں تو اچھا ہے. باقی پارٹیز بھی موجود ہیں، ہاں جی ہاں جی، آپ کو لگتا ہے کہ یہ کر لیں گے؟ کر لیں گے لگتا ہے. امید ہے کہ یہ کر لیں گے. بھجن کیا حال ہے آپ کے؟ محمد فاروق. محمد فاروق. کیسا چل رہا ہے کام؟ ٹھیک ہے، چلیں شکر ہے. ہم ذرا کیا حال ہے بھائی آپ؟ ٹھیک ٹھاک شکر کیا کرتے ہو؟ میں لیس والی شاپ پہ کام کرتا ہوں. لینسوں والی شاپ پہ کام کرتے ہو. کیسا چل رہا ہے کام؟ بس صحیح ہے الحمدللہ. کوئی شادیوں کا سیزن ہے، لوگ تیاریاں کر رہے ہوں گے، لینسیں خرید رہے ہوں گے. ہاں ابھی ربیع الاول ختم ہوا ہے، اب تو شادیوں کا سیزن سٹارٹ ہوا ہے. اب انشاءاللہ کام بھی بڑھے گا شادی وغیرہ کا. لگتا ہے یہ مہنگائی بھی کم ہوگی؟ لگ تو رہا ہے کیونکہ اب پیٹرول میں بھی کمی آئی ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ڈالر میں بھی کمی آئی ہے، سونے میں بھی کمی آئی ہے، اور ان کو چاہیے کہ اس سے اور کمی کریں. ہاں جی. آپ کو لگتا ہے حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں؟ ہاں لگ تو رہا ہے، مگر اللہ بہتر جانے. اللہ بہتر جانے. اماں کیا حال ہیں تمہارے؟ سنائیں، کوئی حالات بہتر نظر آ رہے ہیں آپ آنے والے دنوں میں؟ نہیں بالکل نہیں آ رہے ہیں بیٹا نظر. آپ پریشان ہیں؟ بہت پریشان ہے، بہت پریشان ہے. نہ مر سکتی ہے نہ جی سکتی ہے. زیادہ پریشانی کس بات پہ ہوتی ہے لوگوں کو؟ کسی بات کی مہنگائی بہت ہے بیٹا، پیٹرول مہنگا، ہر چیز مہنگی، اور سب سے بڑی بات وہ ڈالر مہنگا ہے، تو اس کی وجہ سے یہ تباہی آئی ہوئی ہے. یہ کہنا ہم ڈالر کو کم کرتے جا رہے ہیں. کم کرتے جا رہے ہیں، پتہ نہیں کب ہوگی مہنگائی کم. جو غریب ہے بیچارہ وہ پس رہا ہے چکی میں. پریشان ہے بہت. کرائے کا مکان ہے، پریشان ہے، بے حد پریشان ہے. ابھی نواز شریف بھی واپس آئے ہیں، باقی لوگ بھی. کیا لگتا ہے کہ کوئی حالات بہتر کر لیں گے؟ اللہ کو پتہ، کیا پتہ، بہتر تو وہی جانتا ہے. جب وہ تھا نواز شریف تو حالات بہت اچھے تھے. یہ خان آیا، اس نے لاک ڈاؤن لگایا جی، کرونا ہے کرونا ہے، کہیں بھی کرونا. عالمی وبا تھی نا، وہ تو آئی چلی گئی، اس نے بہت لاک ڈاؤن لگایا، اسی کی وجہ سے یہ تباہی آئی ہے. ہاں نواز شریف صاحب کی کیسی رہی حکومت؟ شہباز شریف نے آ کے بہت مہنگائی کر دی. اب بھائی پتہ نہیں کیا کرے گا، بھائی کا آپ کو اندازہ نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ مہنگائی اسی کی وجہ سے ہوئی ہے، کیونکہ پاکستان میں تباہی آنی تھی. وہ بہت لوگ بھی کہہ رہے تھے، ہم خود بھی عمر گزاری ہے، تجربہ ہے، ہمیں پتہ ہے، حکومت ہمیں لے کی ہے. دیکھیں ضیاء الحق آیا، کتنی اچھی حکومت کی ہے اس نے، 11 سال اس نے کی ہے، بہت اچھی حکومت کی ہے. کس نے؟ بے نظیر کیسی تھی حکومت؟ بے نظیر بھی اچھی تھی، اس بیچاری خان کو. صاحب کی حکومت اچھی نہیں تھی، اور شہباز شریف کی. ہاں یہ اچھی نہیں ہے. جی آپ کے سامنے گفتگو آ گئی، خواتین کی ہمارے موجود ہیں. ہم ذرا آگے بھی چلتے ہیں. بھجن کیا حال ہے آپ کے؟ جناب خیریت ہیں آپ؟ آٹو ہے ہمارے پاس. کیسے چل رہے کام؟ شکر الحمدللہ ٹھیک ہے. لگتا ہے یہ حالات بہتر ہوں گے؟ اللہ خیر کرے جی. میاں صاحب بھی آ گئے انشاءاللہ. ہے ان کے پاس فارمولہ کہ مہنگائی وغیرہ کم کر لیں گے، حکومت ملتی ہے ان کو؟ امید تو ہے انشاءاللہ. کیسے یہ تو ہے ان کو. ہم ذرا آگے بھی چلتے ہیں، مزید بھی لوگوں سے بات کرنے کی کوشش کریں گے کہ وہ موجودہ صورتحال کے بارے میں کیا کہتے ہیں. ہم اس وقت مارکیٹ میں موجود ہیں اور یہاں پر ذرا ہم کوشش کرتے ہیں کہ مزید لوگوں کی اوپینین بھی جان سکیں اور ان سے پوچھ سکیں کہ ملکی حالات کے بارے میں ان کی کیا رائے ہے اور کیا وہ سمجھتے ہیں کہ یہ حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں. ہمارے ساتھ ہم ذرا یہاں پہ آئیں گے، کچھ لوگ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم بھائی جان. السلام علیکم. سنائیں کیسے چل رہے ہیں کام کاج آج کل؟ اللہ کا شکر ہے جی، بس کھڑے ہیں لیکن کوئی کام شام گاہک نہیں ہے. گاہک نہیں آ رہا؟ گاہک نہیں آ رہا جی. مہنگائی زیادہ ہے. ہاں جی مہنگائی کی وجہ سے کھڑے ہیں ہم بھی. کیا کریں یہ، اگر اتنا ہو تو پھر آپ کو پتا پریشانی ختم ہو جائے. لگتا ہے کہ حالات کوئی بہتری کی طرف جانے لگے ہیں؟ جیسے کہ پیٹرول کا ریٹ کم ہوا ہے، چیزوں کا ریٹ کم ہو رہا ہے، لیکن دکاندار نہیں ریٹ کم کر رہے کوئی بھی. اس پہ حکومت کو چاہیے کوئی ایکشن لے لے تاکہ کوئی ریلیف مل جائے. ان سے کہیں نا کسی کوئی چیز لینے آتے کہ بھائی ہمارا تو پہلے کا خرید ہے، جب ریٹ بڑھتا ہے تو فوراً کہتے نہیں بھائی ہمارا مہنگا ہے.
कोई अभी तक किसी चीज़ का रेट कम नहीं हुआ। अपनी बारी आए तो फिर वो सारे खाते पूरे करते हैं, लेकिन अवाम की बारी आए तो फिर कहते नहीं यार ये करना ही करना है। बिल्कुल यही बात है, बिल्कुल यही बात है जी, कोई रेट नहीं कम करा। देखो इन्होंने समोसा पहले 25 का दे रहे थे, अब 40 का दे रहे हैं। अब इनसे कहो ना क्या नाम है सामान, पहले कहते हैं महंगा हो गया, मैदा महंगा हो गया, घी महंगा हो गया। हालांकि अब हर चीज़ सस्ती है, घी का रेट भी कम है, मैदे का रेट भी कम हो गया, 1700 रुपये का हो गया 15 किलो का थैला। इसकी कीमत कम नहीं हुई, लेकिन ये कह रहे हैं कम नहीं करें, रेट नहीं कम करने हैं। क्या लगता है अभी मियाँ साहब भी वापस आए हैं, वो भी जलसे करते फिर रहे हैं और बाकी जमातें भी यकीन बाहर आएंगी, वो भी जलसे करेंगी। क्या लगता है इन जमातों के पास मुल्क की मसाइल को हल करने का विजन है? अल्लाह करे जी, देखो नवाज शरीफ से पहले भी तवक्का थी, लेकिन उन्हें टाइम नहीं पूरा करने दिया था। अल्लाह करे अब कोई अच्छा आ जाए, अल्लाह करे कोई नवाज शरीफ अगर अच्छा है तो ये आ जाए, लेकिन इसको हुकूमत पूरी करने देना, ताकि ये कह ना सकें कि जी हमें हुकूमत से निकाला, हमें निकाला, हमें निकाला। अब कहते हैं एक ही बार इनका 5 साल का टाइम देख लें, फिर पता चल जाएगा कौन कितने पानी में। जी बिल्कुल, जो भी हो ना, कम से कम 5 साल उनको पूरे करने दें, पता लग जाए, चलो उनकी भी कारकर्दगी हमें इल्म हो जाए कि भाई इसने कुछ किया है। वो मजलूम ना बना के जी हमें तो करने नहीं दिया, हमें निकाल दिया, हमें निकाल दिया, हमें नहीं। हर पार्टी का यही रोना है जी कि हमें नहीं काम करने दिया, हमें निकाल दिया, हर पार्टी का यही रोना है। जी बिल्कुल, काफ़ी अहम बात करें। वो ये कह रहे हैं कि सियासी जमातें अगर मुंतखब हो के आती हैं, वो एक प्राइम मिनिस्टर बनाती हैं, तो उनको कम अज़ कम टाइम पूरा करने दिया जाए। दरमियान में रोला जो पड़ता है उसके बाद लोग परेशान हो जाते हैं कि भाई वो जिससे जो वादे करके गया था वो तो अगली बार ये आके रोना रोता है कि भाई मुझे काम नहीं करने दिया, चाहे वो खुद भी नहीं करना चाह रहा था, या अलग बात थी, लेकिन एक कन्फ्यूजन बरकरार रह जाती है। लोग कहते हैं कि एक बार इनको पूरा करने दें ताकि मालूम हो जाए कि क्या सूरत हाल है। हम ज़रा आगे भी बात कर लेते हैं, हमारे साथ बुजुर्ग मौजूद। अस्सलाम वालेकुम जी। सब चोर है जितने भी हैं, माशाल्लाह आपने इतनी हुकूमतें देखी हैं, सब चोर है। ये आपका तजर्बा बता रहा है? हाँ मेरा तजर्बा बता रहा है। वो तो बड़े वाद मियाँ साहब ने तो बड़ी दुआएं कराई हैं। अयूब खां की बस, वो तो डिक्टेटर थे ना, वो तो गैर आईनी थे, गैर जमहूरी थे। बस कुछ भी है बेटा। ये भुट्टो साहब भी अच्छा था, और उसके अलावा बेनज़ीर साहबा, कोई कुछ नहीं है। नवाज शरीफ साहब, कोई किसी का नहीं है बेटा, छोड़ें आप बस। तो क्या हाल है तुम्हारे? अल्हम्दुलिल्लाह। आप उन्होंने तो कहा कि सारे एक जैसे हैं, आप कोई है फ़र्क नज़र आ रहा है आपको? कोई भी आए ना बिलाल भाई, अवाम को, मजदूर आदमी को रिलीफ मिलना चाहिए बस। तो आपको लगता है कि हमारी सियासी जमातें मजदूर के लिए आवाज़ भी उठाती हैं? नहीं, ये गिला रहता है आप? ये गिला रहता है, मजदूर के लिए कोई भी नहीं है। अगर ये कम आती है, मजदूर डे के मनाते हैं, लेकिन अब अवाम को देते हैं रिलीफ, मजदूरों का रिलीफ का भी मिले। आपने देखा होगा इस मुल्क में करोड़ों मजदूर हैं, करोड़ों लोग वोट देते हैं, लेकिन उनके लिए बात क्यों नहीं करता? अभी आप सर देख लो, सारे मजदूर खड़े हैं, ये सारे मजदूर मजदूरी के लिए खड़े, सुबह से लेकर शाम तक खड़े रहते हैं। कभी आप शाम को देखें, ये मजदूर सारे खड़े हैं। इनके लिए कोई सियासी जमात, कोई सियासी जमात नहीं खड़ी होती। लाखों रुपए लगाएंगे जलसे जुलूसों में, लाखों रुपए, लेकिन मजदूरों के लिए नहीं, 1 रुपया भी नहीं देंगे। उल्टा 900 मजदूरी मुक्की है, 800 देंगे। ऐसी बात है। जब हुकूमत मिलेगी तो कोई पॉलिसी बनाएंगे? नहीं बनाएंगे ना, क्योंकि ये खाने के चक्कर है सारे। गिला मजदूरों का बिल्कुल ठीक है। हमारी तमाम सियासी जमातें आम मजदूर के लिए कोई पॉलिसी नहीं बनाती। हुकूमत 32,000 का ऐलान कर देती है, लेकिन इम्प्लीमेंट कहीं नहीं होता। लेबर डिपार्टमेंट को उतना फाइल नहीं किया जाता। एक जो मजदूर के राइट्स हैं उसको कहीं भी नहीं मिलते। उतना टैक्स जो एक आम मजदूर पर लगाया जाता है वो इस मुल्क के सरमायादार पर भी लगाया जाता है। कोई फ़र्क नहीं रखा जाता कि एक 800 रुपये कमाने वाला शख्स जिसने 9 घंटे काम करके 800 मुश्किल से कमाया, वो भी उतना टैक्स फराहम करता है। और वो जो इन आवाम की पैसों पर टैक्सेस के बुनियाद पर असाइशन लेके बैठा है, वो भी उतना टैक्स देता है। हम ज़रा आगे बात, क्या हाल है जी आपके? हाल ठीक हैं, अल्लाह का शुक्र है। उन्होंने बात की एक मजदूर की आवाज़ नहीं बनता कोई भी हमारा सियासी रहनुमा। बिल्कुल जी नहीं बनते, बिल्कुल नहीं बनते। 25 साल हो गए मजदूरी करते, आज भी हम मजबूर हैं, बहुत तंग हैं। मियाँ साहब आए थे वो जलसे में, उन्होंने कहा कि मैं जो आदमी आम आवाम मसाइल का शिकार है, महंगाई का, वो बिल भी उठाए हुए थे उन्होंने कि मैं हल करूँगा। लगता है कि वो हल करेंगे या आप लोग आजमा चुके हैं उन्हें? अल्लाह करे कि जी करें, अल्लाह करे जी करें, लेकिन महंगाई कम हुई है। नवाज शरीफ के दौर में महंगाई नहीं थी, महंगाई नहीं थी, बिल्कुल महंगाई नहीं थी, महंगाई नहीं थी। हम ज़रा आगे बात करेंगे इनसे। अस्सलाम वालेकुम अम्मा, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है अम्मा पूछ लेते हैं ये नवाज शरीफ के बारे, खान साहब के बारे, जरदारी कोई लगता है कोई कहें को है काम जरा मुल्क के हालात बेहतर कर सके? कोई काम कहे सारे भाई नहीं, ऐसा काम मजदूर बंदे सारे क्या काम मजदूर वास्ते कुछ नहीं किया ना?
ना क्या कीते ने कुछ नहीं ने कीता महंगाई होए खांदी है क्या कीते ने देना दे आप दे यो करें दे बिल्कुल सर ऐसे ही है, क्यों नहीं, क्या करेंगे यार, गरीब आदमी नहीं बोल सकता, जो भी बोलता है उसको पकड़ के बंद कर देते हैं अंदर। आपने नवाज शरीफ का नाम क्यों लिया, आपने खान साहब का नाम क्यों लिया है, ऐसे ही चल रहा है यार, अब क्या करेगा। तो कोई मजदूर के लिए भी आवाज़ उठाता है आम सियासी जमात? वो उठाएगा, वो दबाया जाएगा, बस बात खत्म। अपने लिए आवाज़ उठानी है, बस अपने लिए उठानी है, अपने मफाद के लिए बैठे हैं सारे लोग, क्या करें। अपने मफाद के लिए बैठे हैं, अपने लिए आवाज़ उठाते हैं, आम मजदूर की बात नहीं की जाती। ये एक आम मजदूर का गिला किसी एक जमात से नहीं है, बल्कि तमाम तर सियासी जमातों से है। और मज़ीद भी बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा, मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। जिस तरह हम बात कर रहे हैं मौजूदा सियासी सूरत हाल के हवाले से, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सरबराह मियां नवाज शरीफ भी वतन वापस आ चुके हैं। आज उनके केसेस की भी समाअत चल रही है, वो तो अभी कोर्ट के मामला चल रहे हैं, लेकिन उनकी आमद के बाद जो सूरत हाल है और जिस तरह से मुल्तान से भी जो काफ़िले गए और काफ़ी बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत भी की, जिस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साबिक MNA हैं, डिवीज़नल जनरल सेक्रेटरी मुल्तान है, शेख तारिक रशीद साहब, उनसे बात करेंगे। शेख साहब, आपके कायद तो वापस आ गए। जिस तरह से आप लोग हर जलसे में नारा लगाते थे कि मियाँ जड्डू आएगा, लग पता जाएगा और नवाज शरीफ की आमद के बाद सियासी सूरत हाल बेहतर हो जाएगी, तो क्या लगता है अब तो मियाँ साहब वापस आ गए हैं, अब आम आदमी के लिए हालात किस तरह से साजगार होना शुरू हो जाएंगे, कुछ सियासी माहौल भी बेहतर हो? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपने उन कारकुनों को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जो अपने कायद के इस्तकबाल के लिए एक बहुत बड़ी तादाद में और भरपूर तादाद में लाहौर तक गए, और अल्हम्दुलिल्लाह इस चीज़ की भी मैं सबको मुबारकबाद देता हूँ कि जो क्राउड, जो जलसा, एक तारीख़ी जलसा जो लाहौर में था, मेरा ख़्याल है कि आज तक पाकिस्तान की तारीख़ में इतना बड़ा जलसा कभी नहीं हुआ, और लोगों ने अपने कायद के इस्तकबाल के लिए वो हक़ अदा किया है जो उनको दिल से वो अपना प्यार करते थे, उनसे भरपूर अंदाज में उन्होंने एक उसका इजहार किया है 21 तारीख़ को। और कायद ने भी अल्हम्दुलिल्लाह अपने वर्क का क्या रिस्पॉन्स था, क्योंकि माजी में हमने देखा कि आपके पास अब ये गिला रहता था कि मैं मरकज़ी लीडरशिप मौजूद नहीं है, अब मरकज़ी लीडरशिप भी मुल्क में वापस मौजूद है, तो आम वर्कर का क्या जोश व खरोश था, वो क्या समझ रहा है कि इनकी वापसी के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए कितनी राहें हमवार हो गई आने वाले दिनों में? जी, आपने भी देखा होगा कि मुल्तान ने भरपूर किरदार अदा किया है अपने कायद के इस्तकबाल में, और जो जोश और जज्बा मुल्तान में था, मेरा ख़्याल है कि ऐसा मैं तो यही कहूँगा कि शायद कहीं भी ना हो, क्योंकि आपने देखा होगा कि यहाँ पे जो इतने बड़े बड़े वर्करों के जलसे और इतने इतने बड़े प्रोग्राम हुए हैं, वो ऐसे लगता था कि जैसे यहाँ पे मियाँ साहब मुल्तान तशरीफ़ ला रहे हैं। इतनी बड़ी तादाद में लोगों ने यहाँ पे अपना प्रोग्राम्स और जलसे किए हैं, और एक बहुत बड़ी तादाद मुल्तान डिवीज़न से गई है, और अगर मैं ये कहूँ कि मुल्तान डिवीज़न से जो तादाद गई है, वो पूरे पंजाब में सबसे ज़्यादा तादाद जो है वो मुल्तान के वर्कर्स अपने कायद के इस्तकबाल के लिए लाहौर पहुँचे हैं। तो आप समझते हैं कि ये काफ़ी मुल्तान से जो आप लोगों ने मेहनत की, उसके नतीजे आप लोगों को सही मिले? जी, मेहनत तो हमने की या नहीं की, लेकिन जो लोगों का जो जज्बा और जोश था अपने कायद के लिए, वो हमारी मेहनत से भी कहीं ज़्यादा था, और लोग आना चाह रहे, लोग खुद ब खुद, यानी कि यहाँ हम अपने मुल्तान में, हम अपने डिविजनल ऑफिस से हम यहाँ पे गए हैं, आप यकीन करें कि भाई हमारे पास इधर बसेस और सवारियाँ हमारे पास थोड़ी रह गई कि हम इतने तादाद में यहाँ पे लोग आए हैं अपने कायद। मुल्तान में भी कोई दावत देने का प्लान है कि मुल्तान में भी जलसा हो या भी इंतज़ार किया जा रहा है? जी, मुल्तान में भी इंशाल्लाह ताला हमारी तो कोशिश यही होगी कि पहला जलसा जो है मियाँ नवाज शरीफ साहब मुल्तान में ही करें, और हमारा हक़ भी बनता है, क्योंकि हम बहुत बड़ी तादाद में वहाँ पे इस्तकबाल के लिए गए हैं, तो पहला हमारा हक़ बनता है कि यहाँ के जलसा करें। में हमने देखा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का घर रहा है मुल्तान की मेन सीटों से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ही मुंतखब होती रही थी, लेकिन 18 के इलेक्शन में हम देखा कि वो सूरत हाल तब्दील हुई, और 13 में कुछ हद तक तब्दील हुई थी। तो क्या लगता है अब आगे अगर इलेक्शन होते तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वापस आकर कम बैक करेगी जिन सीटों पर 2018 में नहीं जीत पाई थी? अब क्या लगता है कि किस हद तक आप लोग पूरी उम्मीद हैं? देखें जी, आपने देखा होगा कि जनूबी पंजाब अब जाग गया है, और पहले 2018 की अगर मैं बात करूं तो उसमें भी कोई कम वोट नहीं लिए थे मुस्लिम लीग नून ने, एक बड़ी वोटों की एक बहुत बड़ी एक गिनती थी जो उन्होंने हासिल की हैं। हालात क्या रहे हैं
وہ بتانا میں ضروری نہیں سمجھتا، لیکن اب میں یہ دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ جو اب کلین سویپ جو جنوبی پنجاب سے مسلم لیگ نون کرے گی وہ 2018 کے بھی گلے انشاءاللہ تعالیٰ دھو دیے جائیں گے۔ عوام گلے دھوئے گی یا کوئی اور گلے صاف کرے گا؟ دیکھیں یہ تو عوام ہی گلے دھوئے گی۔ عوام جس انداز میں اب مسلم لیگ نون انہیں اب یہ پتہ چل گیا ہے، اب عوام کو یہ اب پتہ چل گیا ہے کہ ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، ہمارے ساتھ فراڈ کیا گیا ہے، اور ہمیں سبز باغ دکھا کے ہمیں اپنی طرف راغب کرانے کی کوشش کی گئی ہے، اور اب وہ الحمدللہ جب دھوکہ پتہ چل جائے تو لوگ پھر بھرپور طریقے سے ادھر ہی جائے گی کہ جو انہوں نے پہلے دیکھا ہوا ہے آزمایا۔ نون کے لیے تو ابھی ماحول کافی سازگار نظر آ رہا ہے، کمپٹیشن بھی اس طرح سے پنجاب میں اگر ایک جماعت پاکستان تحریک انصاف ہے وہ فی الوقت سائڈ پہ ہے، پاکستان پیپلز پارٹی مقابلہ کچھ حد سیٹوں میں کرے گی، تو کیا لگتا ہے کہ جو آپ کے اتحادی تھے وہ بھی اگلے جو حکومت بننے گی، الیکشن ہوگا، عوام ووٹ دے گی، اس کے بعد جو بنے گی، تو کیا لگتا ہے کہ اتحادی جو کل تک ساتھ تھے پی ڈی ایم میں وہ آگے بھی ساتھ رہیں گے یا پھر ایک دوسرے کے خلاف جلسے اور فل کمپٹیشن کے بعد الیکشن میں جایا جائے گا؟ دیکھیں یہ تو اب پارٹی لیول اس لیول کی بات ہے، اور میاں صاحب نے تو کل کہا ہے کہ بھئی ہم پی ڈی ایم کی جتنی بھی جماعتیں ہیں میں سب سے میں ملوں گا اور سب کا شکریہ ادا کروں گا اور سب کے پاس جاؤں گا، سب کو بلاؤں گا۔ تو ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسی کوئی اسٹریٹجی بنے کہ جب یہ حکومت بننے میں آئے تو پھر مقابلہ کس کے ساتھ ہوگا؟ پی ڈی ایم ساتھ ہی چلے، ایک دوسرے کے ساتھ ہی ہو، پاور شیئرنگ کے ساتھ ہو، ہر چیز، تو پھر الیکشن میں مقابلہ کس کے ساتھ ہوگا؟ دیکھیں مقابلہ جس کے بھی ساتھ ہوگا مسلم لیگ نون جو ہے امیدوار ہی بچیں گے، سویپ کرے گی، اور یہ تو وقت بتائے گا کہ مقابلہ اب کس کے ساتھ ہوتا ہے، یہ تو اب ٹائم بتائے گا کہ عوام آپ کے بیانی کے ساتھ کھڑی ہے۔ عوام ہمارے بیانی کے، عوام کو اب پتہ چل گیا ہے، عوام بیانی کے ساتھ بھی کھڑی ہے، میاں نواز شریف کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، کیونکہ دیکھیں ہر شخص اس وقت مہنگائی اور ایک ان حالات میں پسا ہوا ہے، اور اب ہر شخص کو یہ بھی پتہ چل گیا ہے کہ یہ حالات کیے کس نے ہیں۔ اب دیکھیں آپ اگر 2018 سے پہلے دیکھیں اور 2018 کے بعد دیکھیں تو آپ کو فرق جو ہے سامنے نظر آ جائے گا۔ تب ظاہر ہے پاکستان کے عوام باشعور ہے، انہیں صاحب نے اپنی تقریب میں 90s کا بھی ذکر کیا، پھر اپنی 2013 والی حکومت کا بھی ذکر کیا، 8 والی کا بھی ذکر کیا، انہوں نے ذکر تو بہت ساری چیزوں کو کیا، لیکن انہوں نے کسی کو ذمہ دار نہیں ٹھہرایا۔ دیکھیں ذمہ دار اگر نہیں ٹھہرایا تو یہ ذمہ دار تو عمران خان کی حکومت تھی کہ جس نے اس حکومت کا بھی اور اپنا اس ملک کا بیڑا غرق کیا ہے۔ ذمہ دار تو وہ شخص تھا جس نے کھلواڑ کیا پاکستان کے ساتھ، جس نے پاکستان کا بیڑا غرق کیا، جس شخص نے، جس نے پاکستان کو اپنا ملک تو کیا، اس نے تو اس کو پرایا بھی نہیں سمجھا، اور ہم اس کا اب خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ لیکن اب عوام کو میاں نواز شریف کی صورت میں ایک امید کی ایک بہت بڑی کرن نظر آئی ہے، اور انشاءاللہ میں امید یہی کرتا ہوں، اور یہ دیکھ بھی رہے ہیں ہم سامنے، جو جوش و خروش جلسے میں تھا اس سے بالکل صاف یہ پتہ چل رہا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ لوگ میاں نواز شریف کو دوبارہ وزیر اعظم بنائیں گے۔ صاحب نے اپنی تقریر کی، اس میں اپنے بھی چیزوں کا ذکر کیا اور پبلک کے مسائل کا بھی ذکر کیا، اور انہوں نے لوگوں کو بھی یقین دلانے کی کوشش کی کہ جی ہمارے پاس ایسی ویژن ہے کہ ہم یہ چیزیں صحیح کر سکتے ہیں ماضی کی مثالیں دے کر۔ تو کیا لگتا ہے جو اس وقت موجودہ ملک کی حالات ہیں، جو معیشت کی حالت ہے، جو بجلی کے بل ہیں، مہنگائی ہے، اور یہ تو نگران حکومت نے بھی ہاتھ کھڑے کر دی، کیا لگتا ہے آپ لوگ عوام سے تو وعدہ کریں گے کہ ہم آپ کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے، لگتا بھی ہے کہ کر بھی پائیں گے، یہ خالی وعدہ ہوگا؟ دیکھیں میاں صاحب نے ایک بڑی خوبصورت بات کی ہے، انہوں نے کہا کہ ہمیں سب کو، اداروں کو بھی اور ہمیں سب کو مل کے اس پاکستان کو صحیح شکل میں ہمیں لانا پڑے گا، اور ہمیں صحیح معنوں میں وہ محنت کرنی پڑے گی سب کو مل جل کر۔ دیکھیں حالات تو بہت زیادہ خراب کر دیے گئے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور یہ ایک بہت بڑا ایک میں سمجھتا ہوں چیلنج ہوگا، لیکن ہمیں میاں نواز شریف کی ان صلاحیتوں کا اعتراف ہے کہ وہ جب آئیں اس ملک میں تب اس ملک نے ترقی کی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کی صلاحیتیں، ان کی ٹیم، ان کے کارکن، وہ سب محب وطن لوگ ہیں، اور جب محب وطن جب شخص آ کے اپنے ملک کو سنوارنے کے لیے اکٹھا ہو جاتا ہے تو پھر کوئی بھی سامنے چیلنج ہے اس سے پھر کبھی بھی نہیں گھبرایا جاتا۔ امید ہے کہ آپ کچھ نہ کچھ کر لیں گے۔ لاسٹ میں یہ بتا دیجیے گا کہ ابھی جو ٹکٹس کی خیر تقسیم ہونی ہے تو کیا لگتا ہے ساؤتھ پنجاب میں الیکٹیبلز کو پھر آزمائے گی پارٹی یا پارٹی ورکرز کو جگہ دی جائے گی؟ دیکھیں جو الیکٹیبلز ہیں وہ بھی پارٹی ورکر ہی ہیں، اور لوگ اعتماد کرتے ہیں ان پہ، ان حالات میں بھی لوگوں نے اعتماد کیا ہے۔ باقی جماعتوں سے بھی آنے والے ہوتے ہیں نا؟ نہیں، باقی جماعتوں سے جو آنے ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے، باقی جو جماعتوں سے اگر کوئی آئے گا تو ہمیں ان کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے اپنے کارکن، ہمارے اپنے جو لوگ اتنے ماشاءاللہ ٹیلنٹڈ اور اتنے
पावरफुल लोग हैं कि हमें किसी को ना लेने की ज़रूरत है, ना हम यहाँ पे हमारे पास गुंजाइश मौजूद है। और जो लोग अभी इस उम्मीद में बैठे हुए हैं कि हमें ये पार्टी ले लेगी, तो वो उन्हें ये शर्म आनी चाहिए सोच के भी कि जो 9 मई को उन्होंने जो हालात किए थे, आज वो डरते और छुपते फिर रहे हैं और अपना भीख मांगते फिर रहे हैं कि जो यहाँ से 4 साल में मुंतखब हुए और आज फिर वो कोई इस चक्कर में है कि जी मेरे ऑपरेशन हो गया, मैं हॉस्पिटल में पड़ा हुआ हूँ। उन्हें शर्म नहीं आती कि जो पाकिस्तान की जो तनसीबात हैं उन पे जो हमले किए थे, इन्हें शर्म नहीं आती इन्हें ये सोचते हुए कि आज वो किसी भी जमात में चले जाएंगे, आज वो किसी भी पार्टी का सहारा ले लेंगे। कभी भी पार्टी लोगों को कबूल करेगी या नहीं करेगी? कभी भी नहीं करेगी पार्टी ऐसे लोगों को कबूल जो इस मुल्क के ही दुश्मन हैं और जो अपने इस हमारे पाकिस्तान के वो अदारे कि जो हमारे मुहाफिज अदारे हैं, उन्हीं के जब ये दुश्मन होंगे तो फिर कैसे अवाम या हम उनका साथ दे सकते हैं? पार्टियों ने इस तरह के फैसले किए भी हैं, तो अगर इस तरह के फैसले होते हैं तो फिर आप लोग जो पुराने कारकुनान हैं, किसी भी हल्के में इस तरह का फैसला होता है तो फिर क्या पार्टी को एहतजाज रिकॉर्ड कराया जाएगा? देखिए जी, हमारी पार्टी पहले तो ऐसे कोई फैसले करेगी नहीं, और अगर कहीं कोई फैसला कोई मजबूरी के तहत हुआ भी तो फिर हम इंशाल्लाह ताला अपने उस छोटे से छोटे वर्कर को तरजीह देंगे कि जो उस बड़े से बड़े किसी ऐसे लीडर के मुकाबले में एक छोटा सा वर्कर होगा, हम उसे तरजीह देंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया, आपने बात निकाला। नाज़रीन, आपने ये गुफ्तगू जानी, इस सवाल से हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साबिक़ एमएन। उनका ये कहना था कि मियां नवाज शरीफ की वतन वापसी के बाद जो सियासी मंजरनामा है वो बेहतर हो गया है, और उसके साथ साथ पार्टी के अंदर, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर स्पेशली बात करें तो काफ़ी ज़्यादा जोश व खरोश है, और आने वाले दिनों में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मज़ीद सरप्राइज़ देगी और इलेक्शन के वजह से भी काफ़ी पुर उम्मीद है। देखना ये है कि आने वाले दिनों में क्या हालात बनते हैं, बाकी सियासी जमातें किस तरह से और कौन सा बयानिया अपनाती हैं, और फिर ये हालात इलेक्शन तक किस तरह से जाते हैं, ये आने वाले दिनों में वाज़ेह होगा। आज के प्रोग्राम से अपने मेज़बान बिलाल खान नियाज़ी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बान।